الحمد للہ ہم نے نفل ادا کر لی ہیں، سب کے لیے دعائیں کر لی ہے. اللہ کریم جو جو دعائیں کی ہے اللہ جلد قبول فرمائے. جن دوستوں نے دعا کے لیے کہا تھا سب کی دعا اللہ کریم قبول فرمائے. اب ہم نفل پڑھنے کے بعد باہر کی طرف جائیں گے اور آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی چالیوں سے گزریں گے، سلام پیش کریں گے. یہ ممبر ہے جہاں اذان دی جاتی ہے. یہ بھی جالیاں ہی ہیں دوسری طرف. اللهم من أهليتهم ومن توفيتهم فتوفهم الإيمان. یہاں پر امام صاحب کھڑے ہو کر جماعت کرواتے ہیں. ہم ریاض الجنہ سے باہر نکل آئے ہیں اور اب آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر سلام عرض کریں گے. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ بھی آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں آرام فرما ہیں. السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلی علیکہ و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. یہ ریاض الجنہ جس سے ہم باہر آ چکے ہیں. سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. یہ خوبصورت آیت مبارکہ لکھی ہوئی ہے. یہ جو سراخ ہے ادھر سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہنا رسول اللہ اور ساتھ دو سراخ جو ہیں سیدنا ابوبکر صدیق سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ سیدی حبیب اللہ سیدی نب اللہ. اب ہم باہر نکلیں گے. اللہم صلی علی سیدنا و مولا محمد و علی آلہ و اصحابہ و بارک و صلی بسم اللہ و صلی اللہ علیہ وسلم. صلاة و سلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلہ و اصحابہ یا سیدی یا حبیب اللہ. اب ہم آپ کو دکھائیں گے گنبد خضرا. یہ اس راستے سے ہم داخل ہوئے تھے ریاض الجنہ میں اور ادھر سے ہمارا سفر کمپلیٹ ہوا. اللہ کریم ہماری حاضری قبول فرمائے اور آپ سب کو جلد یہاں کا سفر عطا فرمائے.